أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی، جس میں اللہ پاک کی تین صفات جو ہے وہ شروع میں بیان کی گئی ہیں کہ پناہ مانگتا ہوں میں لوگوں کے رب کی. پہلی صفت یعنی رب بیان کی گئی، رب جو ہے پالنے والے کو کہتی ہیں. دوسری صفت پناہ مانگتا ہوں میں لوگوں کے بادشاہ کی، یعنی مالک جو ہے وہ بادشاہ کو کہتی ہیں، یہ دوسری صفت ہے. اور تیسری صفت الہ الناس، یعنی الہ جو بیان کی گئی، یعنی لوگوں کے معبود کی. اب پناہ جو ہے وہ کس چیز سے مانگنی ہے؟ کہ من شر الوسواس الخناس، کہ وسواس کے برائی سے، اور جو چھپ چھپ کر حملہ کرتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں، سینوں میں وسوسہ جو ہو ڈالتا ہے، جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے. اب وسواس کون ہوتا ہے یہ بھی پہلے آپ سمجھ لیں کہ حدیث شریف میں آیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص بھی ایسا نہیں کہ جس کے ساتھ ایک حمزات جنوں میں سے اور ایک حمزات فرشتوں میں سے نہ لگا ہو. حمزات فرشتوں میں سے جو انسان کو نیکی کی طرف لے کر جاتا ہے، جسے ملہم کہتے ہیں، اور دوسرا شیطان جنوں میں سے کہ جو انسان کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، جو برائی کی طرف لے کر جاتا ہے، جسے وسواس کہتے ہیں. وسواس کو خناس بھی کہتے ہیں، یعنی جو چھپ چھپ کر حملہ کرتا ہے. تو خناس اسے کیوں کہا گیا؟ جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان جو بھاگ جاتا ہے، جیسے اذان کے وقت یا اقامت کے وقت، اور یہ دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. اس کی مثال جیسے آدم علیہ السلام کے دل میں شیطان نے وسوسہ ڈالا اور آپ نے جنت کا درخت کھا لیا، پھل کھا لیا، کہ جس سے اللہ پاک نے جو آپ کو منع فرمایا تھا. اور اسی طرح سینوں میں یہ وسوسہ کیسے ڈالتا ہے، دل میں وسوسہ یہ کیسے پیدا کرتا ہے؟
حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ آپ اعتکاف بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ کی زوجہ محترمہ صفیہ رضی اللہ عنہ آپ سے ملنے کے لیے مسجد میں تشریف لائیں. واپسی پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بیرونی حصے تک چھوڑنے کے لیے آئے تو دو انصاری صحابی وہ بھی وہاں پر تشریف لے آئے اور انہیں آپ کو سلام کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آواز دے کر جو ہے بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے ساتھ میری زوجہ محترمہ ہیں. تو انصاری صحابی جو تھے انہوں نے بڑے ادب سے فرمایا کہ کیا ہم آپ کے بارے میں بدگمانی کریں گے, یعنی ایسا نہیں ہو سکتا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک بدگمانی یا یہ کہ شیطان وسوسہ تمہارے دلوں میں ڈال سکتا ہے, یعنی بدگمانی ہو سکتی ہے. مجھے یہ ڈر تھا کہ شیطان کہیں تمہارے دلوں میں وسوسہ نہ ڈال دے, اور شیطان انسان میں اس طرح دوڑتا ہے جس طرح خون جو رگوں میں دوڑتا ہے. بخاری شریف کی حدیث نمبر 3101 میں اس کا جوہر روایت کیا گیا ہے. تو آخری جو دو صورتیں جو ہیں ان میں شیطان سے بچنے کا جو طریقہ بتایا گیا ہے وہ یہ کہ جس طرح ہم پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے پناہ مانگتا ہوں میں شیطان مردود کے شر سے. تو سورۃ الفلق میں اللہ کی ایک صفت بیان کی گئی رب, اور چار چیزوں سے پناہ جو ہے مانگی گئی, چار چیزوں کی برائی سے. چار چیزوں کی برائی کیا ہے؟ یعنی مخلوق کے شر سے, اور رات کا اندھیرا جب وہ چھا جائے, گروہوں پر پھونکنے والیوں کے شر سے, اور حسد کرنے والے کی برائی کے شر سے. اور سورۃ الناس میں اللہ کی تین صفات بیان کی گئی اور ایک برائی بیان کی گئی, وہ کیا جی؟ شیطان کے وسواس کی برائی سے جو چھپ چھپ کر حملے کرتا ہے. یعنی جتنی بھی برائیاں ہوتی ہیں وہ شیطان کی وجہ سے ہوتی ہیں. اور یہ بات بھی سمجھ دیں کہ شیطان صرف ابلیس یا جن نہیں بلکہ شیطان جو انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں, کیونکہ سورت کے آخر میں آئے من الجنتی والناس, کہ جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے. اور شیطان سے بچنے کا قرآن نے کیا طریقہ بتایا؟ وَإِذَا قَرَأْتُ الْقُرْآنَ, کہ جب آپ قرآن کریم پڑھیں تلاوت کریں, فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, تو اللہ کی پناہ مانگیں شیطان مردود کے شر سے. اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا, انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا, اس کا زور ان پر نہیں چڑھتا جو ایمان والے ہیں اور جو اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں. اس کا زور تو انہیں پر چلتا ہے کہ جو اس سے دوستی رکھتے ہیں اور جو اللہ کا شریک جو ٹھہراتے ہیں. تو اللہ پاک ہمیں شیطان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ شیطان سے دل کو ربط ہو جاتا ہے, دشوار انسان کو ضبط ہو جاتا ہے. حادثِ صباح و عرص کے خود بینی اکثر یہی کہ خبط ہو جاتا ہے شیطان, کیونکہ انہ لکم عدو مبین, شیطان کے بارے میں آپ بے وہ تمہارا کھلم کھلا دشمن ہے. اور شیطان کو جب اللہ پاک نے دربار سے نکالا تھا تو اس وقت اسی نے یہ بات کہہ دی تھی کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا, ان سے ایسے ایسے کام کراؤں گا کہ ان کی شکلیں بگاڑ کے رکھ دوں گا. تو ہمیں شریعت پر جو ہے وہ عمل کرنا چاہیے, قرآن کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے, موت کو جو ہے یاد رکھنا چاہیے. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. درس سننے کے بعد اسے آپ شیئر بھی کریں تاکہ یہ آپ کے صدقہ جاریہ بن جائے. وما علینا الا البلاغ المبین.